अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। याहिया अफरीदी साहब जो हैं, उनको नामज़द कर दिया गया है। रात को मैंने आपको बताया था और किस तरीके से नामज़दगी हुई है उनकी, ये भी आप जानते हैं। अब मामला ये है कि इसके बाद अब क्या होगा? उनके जो क्या वो क्योंकि उनके प्रेज़िडेंट साहब ने तो समरी पे भी साइन कर दिए हैं। अब ये जो लोग कह रहे थे कि वो इनकार करेंगे कि नहीं करेंगे, अब ये देखते हैं कि नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि वो इनकार करेंगे क्योंकि प्रेज़िडेंट ने भी अब साइन कर दिए हैं। तो ज़ाहिर है उनसे पूछा गया होगा या जो भी होगा, वो ज़रा पता चल जाएगा। साथ-साथ हम देख रहे हैं कि जो काज़ी फ़ाइज़ इस्सा साहब हैं, अब उनकी रुख़्सती चूँकि 2-3 दिन रह गए हैं और उसके बाद उन्होंने चले जाना है। लेकिन जाने से पहले भी उन्होंने मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकने के लिए एक बहुत ही पंजेंट किस्म का एक लेटर जो है, वो अपना जो नोट है, वो लिखा है। उसके साथ-साथ हम देख रहे हैं कि वुकला जो हैं, उनकी जो बड़ी तंज़ीमें हैं, वो कह रही हैं कि जी हम इस चीज़ को तस्लीम नहीं करेंगे और जस्टिस मंसूर शाह साहब भी हमारे जो हैं, वो चीफ़ जस्टिस होंगे। इसका ज़रा तजिया करते हैं और देखते हैं कि क्या सूरत-ए-हाल है और हमें तमाम अमूर पे गुफ्तगू करने के लिए अवेलेबल हैं जनाब मोहतरम सलमान आबिद साहब, उनसे बात करेंगे। सलमान भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम इसरार भाई। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, वालेकुम सलाम जनाब। सलमान भाई, अच्छा एक चीज़ मुझे बताएँ कि आपसे इस बारे में चूँकि बात नहीं हो सकी, ये जो क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये अफरीदी साहब जो हैं, वो बन जाएँगे चीफ जस्टिस? देखिए, ये पूरा खेल जो है, जिस तरीके से सजाया गया था और जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की गई थी, उसी वक़्त ये वाज़ेह हो चुका था कि हुकूमत हर सूरत 25 तारीख से पहले-पहले इन आईनी तरामीम को मंजूर करवाना चाहती है और उसके पीछे जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना मकसूद है और जस्टिस मुनीब अख्तर का भी रास्ता रोकना मकसूद था। उससे पहले जस्टिस एजाजुल हसन जो है, जिस तरह से गए थे, वो भी आप सबको पता था। हुकूमत अपनी मर्जी का जज लाना चाहती थी, अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस बनाना चाहती थी, अपनी मर्जी के बेंच बनाना चाहती थी और जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के ऊपर उनकी सीरियस रिजर्वेशन थी और यही वजह है कि ये जब जिस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो रही थी, तो हम सब कह रहे थे कि असल में खेल जो है, वो अदलिया को कंट्रोल करने का है, अदलिया के ऊपर दबाव बढ़ाने का है, अदलिया के अंदर अपनी मनमानी करने का है और अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस और जजेस लगाने का जो खेल इस वक्त खेला जा रहा है। आज जो कहते हैं ना, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। कल जिस तरीके से उन्होंने याहिया अफरीदी को नामजद किया है, तो खेल समझ आ गया है कि असल खेल तो लड़ाई जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर थी। जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना मकसूद था और वो रोकने में कामयाब हो गए। अब ये कहा जाता है कि ये पार्लिमानी कमेटी के जरिए हुआ है। अब देखिए, पाकिस्तान में पार्लिमान इतनी मजबूत नहीं है कि वो अपने कोई इंडिपेंडेंट फैसले कर सके। पाकिस्तान में पार्लिमान इस तरह से मजबूत होती है कि उसको फर्द वाहिद डिक्टेट करता है। आप मुझे इस अभी जो तरामीम हुई है उसके मतन से छोड़ दें, मतन पे बहस अलग हो सकती है, लेकिन जो प्रोसेस अडॉप्ट किया गया उस सारी तरामीम के लिए या तरमीम के लिए, 25वीं तरमीम के लिए, वो सारा का सारा जाली है और उसमें कोई शफाफियत नहीं है। जिस तरह से दबाओ, डराओ, धमका कर रात की तारीखी में लोगों को यरगमाल बनाकर आपने ये सारी अमेंडमेंट की है, जाहिर करता है कि आपके सियासी अज़ाइम जो है वो बड़े वाज़ेह हैं और पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो साहब हो या ख्वाजा आसिफ साहब हो या बहुत से लोग हो, वो वाज़ेह कह चुके थे कि हर सूरत में हमने ये खेल खेलना है। प्लान ए जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की हिमायत से है और प्लान बी जो है वो बहुत बड़े लोग जो सुन्नी तहाद कौंसिल या पीटीआई के लोग हैं उनको तोड़कर हमने ये काम करना है। और यहाँ बहुत से लोग मौलाना फजलुर रहमान को भी क्रेडिट देते हैं, लेकिन मौलाना को भी पता था, मैं बार बार आपके प्रोग्रामों में कहता रहा हूं कि मौलाना की सियासत है वो इक्तदार के तिकोन के गिर्द घूमती है, वो पावर पॉलिटिक्स के साथ खड़े होते हैं और मौलाना ने भी ये सारा कुछ जो कुछ हुआ है, मैंने आपके प्रोग्राम में कहा था कि बुनियादी बात यह है कि अगर मौलाना वाकई फेर है तो इस इन अमेंडमेंट की हिमायत से पहले वो ये कहे हुकूमत को कि आप जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जारी करें। और मैंने पीटीआई के बारे में भी कहा था कि पीटीआई को कहना है कि हम इसकी हिमायत किस सूरत में करेंगे, फजलुर रहमान भी कहें कुछ सूरत में करेंगे जब आप मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन करेंगे। ना तो फजलुर रहमान ने ऐसी शर्त रखी क्योंकि वो भी इस खेल का हिस्सा थे, याद रखिएगा, और वो खेल के हिस्सेदार हैं। और जिस तरीके से कल कमेटी बनी, पार्लिमानी कमेटी बनी, जितनी उजलत में उसका नोटिफिकेशन जारी हुआ, जितनी उजलत में उसका इजलास बुलाया गया और जितनी उजलत में पीटीआई के बाइकआउट के बावजूद उसके अंदर हिस्सेदार बना, वो सारी खेल का अब होगा क्या? अब आज आप देखिएगा कि पीपल्स पार्टी और जेयूआई वाले कहेंगे कि ये अगर पीटीआई बाइकआउट ना करती तो शायद ये फैसला ना होता। ये सारा बदबाद पीटीआई डाला जाएगा। वो खुद को हीरो बनाने की कोशिश करेंगे कि हम तो मंसूर अली शाह के साथ थे। असल में पीटीआई के बाइकआउट की वजह से ये खेल हुआ है।
یہ کھیل پہلے سے طے شدہ تھا, اسکرپٹ کا کھیل تھا. سہولت کاری کا کردار جو ہے فضل الرحمان نے بھی کیا, حکومت اور پیپلز پارٹی نے مل کر, ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر, اور پی ٹی آئی کے جو 6 ارکان ہیں منحرف, ان کو توڑ کر یہ سارا کھیل کھیلا گیا. سینٹ میں سردار اختر مینگل کے 2 سینیٹرز کو جس طرح سے یرغمال بنایا گیا, وہ کہانی بھی سامنے آتی ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کھیل تو اب سامنے آ گیا ہے کہ اصل کھیل منصور علی شاہ کا راستہ روکنا تھا. اب گیند کس کی کورٹ میں ہے؟ اب گیند بنیادی طور پہ ججز کی اور بار کے وکلا جو ہے ان کی کورٹ میں. کیا ججز جو ہے اس فیصلے کو تسلیم کر لیتے ہیں اور یا آفریدی صاحب اس فیصلے کو تسلیم کر کے آگے بڑھتے ہیں, یا وکلا تحریک اور ججز جو ہے کہیں ریزسٹ کرتے ہیں کہ جناب یہ کیا ہوا؟ دیکھیے نا اس میں ہوا کیا ہے. ہمارے ہاں فوج کے اندر بھی جب آرمی چیف کی تقرری ہوتی ہے تو اگر آپ 2 موسٹ سینئر لوگوں کو نظر انداز کر کے نیچے سے لاتے ہیں تو ایک ادارے کے اندر تھوڑا سا فرسٹریشن تو بڑھتا ہے. اچھا, اب اسی طریقے سے یہاں آپ جب یحییٰ آفریدی کو بنا رہے ہیں تو جو 2 موسٹ سینئر ججز ہیں جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر کو آپ نظر انداز کر رہے ہیں. ان کو کیا میسج جا رہا ہے کہ ہماری سینیورٹی کو پامال کر کے ہم سے تیسرے نمبر کے ججز کو جب آپ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور یہی وہ ہتھیار تھا جو کل ڈان نے بھی اپنے اداریے میں لکھا ہے. ڈان کی سرخی بھی ہے, ایکسپریس ٹریبیون کی سرخی بھی ہے کہ بنیادی طور پر جو ہے ہم نے اس کے عدالت کے پر کاٹ دیے, اور انٹرنیشنل جورسٹ کاؤنسل جو ہے اس نے بھی باقاعدہ اپنا ایک احتجاجی مراسلہ لکھا ہے اور کہا ہے کہ پاکستان میں جس طریقے سے یہ ترامیم ہوئی ہے وہ عدلیہ کی آزادی, انسانی حقوق اور جمہوری حقوق کی پامالی اور اداروں کو کنٹرول کرنے کا ایک منصوبہ نظر آتا ہے جس طریقے سے حکومت نے یہ عمل کیا ہے. اس لیے یہ جو ساری ڈبیٹ چل رہی تھی نا, پارلیمان کی بالادستی, عدلیہ کی بالادستی, جمہوریت کی بالادستی, اداروں میں توازن کی بالادستی, یہ سب بے معنی باتیں تھیں. پاکستان کی پالیٹکس میں جو حکومت ہوتی ہے وہ اپنے سیاسی مفادات, اپنے ذاتی مفادات اور اپنے فرد واحد کو بنیاد بنا کر یہ سارا کھیل کھیلتی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ پہلے سے جوڈیشری اور حکومت کے درمیان ایک ٹکراؤ تھا اور حکومت جوڈیشری کو اپنے لیے خطرہ سمجھتی تھی. اور ابھی آپ نے دیکھا 2 دن پہلے خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ 8 ججز کا ایک سرکس ہے جو حکومت کو گرانا چاہتا ہے اور انہوں نے اپنا ایک نیکسس بنایا ہوا ہے. تو جب آپ اس قسم کے ایلیگیشنز پہ جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کا کھیل تو بڑا واضح ہے. سلمان بھائی, اس میں ایک چیز جو آپ نے ذکر کیا, میں دوسری طرف آتا ہوں یحییٰ صاحب کی طرف بھی, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کا آپ نے ذکر کیا ہے. کوئی نہ کوئی تو گیم اس طرح ہوئی ہوگی نا کہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہوئی ہوگی. اب جو ان کے ساتھ کوئی پرو کو اگر کوئی دیا گیا ہے ان کو یا دیا جائے گا, کیا ڈیل ہوئی ہوگی؟ میں نے سنا ہے کہ ان کے بیٹے کو بھی گورنر کے پی لگانے کی کوئی باتیں ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ کیا کیا چیزیں آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کو ملی ہوں گی اس کے اندر؟ دیکھیں نا, پہلی بات تو یہ ہے کہ کے پی کے کا جو گورنر ہے اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. بلوچستان کی مخلوط حکومت میں ان کی شمولیت کا معاملہ ہو سکتا ہے. بلوچستان کا گورنر کا معاملہ ہو سکتا ہے. ان کے بیٹے کا کیس الیکشن ٹریبونل میں پھنسا ہوا ہے, اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. ان کے بیٹے کو جو ہے وہ حکومت میں اعلیٰ عہدہ بھی دیا جا سکتا ہے. اگر وہ گورنر نہیں بنتے تو ان کو حکومت میں مل جائے گا عہدہ. اگر کوئی یہ مجھے کہے نا کہ مولانا فضل الرحمان نے کچھ لو اور کچھ دو کے بغیر یہ سارا معاملہ کیا ہے, کم از کم میں تو ماننے والا نہیں ہوں. ایک بات, اور آپ اگلے 1-2 ہفتے میں دیکھ لیں گے مولانا کے ساتھ جو بھی ڈیل ہوئی ہے وہ سامنے آ جائے گی. آ جائے گی, جی بالکل آ جائے گی. لیکن اب واضح ہے کہ جو کچھ طے ہوا ہوگا, مولانا نے گھاٹے کا سودا نہیں کرنا. مولانا نے جس طرح سے اپنے گھر میں دربار سجایا ہوا تھا, کبھی صدر مملکت, کبھی وزیر اعظم, کبھی وزیر قانون, کبھی اپوزیشن, کبھی کوئی, تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنا پردہ جو ہے جو بھاری سمجھا اس کی کوئی قیمت تو وصول کی ہوگی. اور مولانا قیمت وصول کرنا جانتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ اب یہ جو کچھ ترامیم ہوئی ہے اگر ہم اس کے ناقد ہیں تو اس کا بوجھ جو ہے فضل الرحمان پہ بھی تو پڑے گا نا. فضل الرحمان کو اب کیسے باہر نکال دیں گے سارے کھیل سے؟ اور یہ جو اب منصور علی شاہ کو نکال کے یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنانے کا کھیل ہے, تو اس کا مطلب ہے اپنا فضل الرحمان بھی اس کھیل کا حصہ تھے. اگر کل کوئی ایسی بات ہو رہی تھی, کیا کمیٹی کے اندر یہ بات آئی کہ جے یو آئی نے بڑے اسٹرانگلی منصور علی شاہ کو نامزد کیا ہے؟ کوئی بات نہیں آئی. اور کہا کہ جی وہ تو خفیہ میٹنگ تھی, ان کیمرہ سیشن ہے, اس کے منٹس باہر نہیں آ سکتے. بھائی کیا ان کیمرہ سیشن میں کیا ہے؟ آپ نے کس بیسس کے اوپر اس کی سلیکشن کی ہے؟ پی ٹی آئی نے اس کا بائیکاٹ کیا, تو آپ نے کون سا فریضہ ادا کیا؟ دیکھیے یہ جو سارا ریجیم چینج کا پورا ماڈل تھا نا جی, یہ زرداری صاحب, نواز شریف یا شہباز شریف صاحب, فضل الرحمان صاحب, انہی کی بنیاد کے اوپر چلا تھا نا. اور یہ آخر تک ایک سرکار کے اوپر انگیج رہے ہیں سارے کے سارے. جو میں نے کہا نا, میں نے یہ بات لکھی بھی تھی
کہ اگر مولانا فضل الرحمان جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن ان ترامیم کی منظوری سے پہلے جاری کروائیں گے تو کریڈٹ گوز ٹو مولانا فضل الرحمان. اگر وہ یہ نہیں کرتے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ منصور علی شاہ کا راستہ روکنا مقصود تھا. اب یہ میں نے کہا کہ ججز کے پاس اور وکلا کے پاس ہے کہ وہ کس طریقے سے معاملات کو لے کر چلتے ہیں. اب ذرا ایک چیز مجھے بتائیں کہ جو کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہو سکتا ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں وہ اپنے ساتھی ججز کے ساتھ مشورہ کریں اور وہ انکار کر دیں. کیا یہ آپ کو لگتا ہے کہ ممکن ہے انکار کر سکتے ہیں؟ اور اگر کرتے ہیں تو پھر کیا سینیریو بنے گا؟ کیونکہ جو ابھی آئینی بینچ جو بننا ہے اس کے لیے بھی ان کی کوشش تو یہ ہوگی جسٹس امین الدین جو ہے ان کو لے آیا جائے وہاں پہ. دیکھیں بات یہ ہے، بہت سے جو کورٹ رپورٹر ہیں اور عدالت کی سمجھ بوجھ رکھنے والے رپورٹر ہیں، انہوں نے تو اسلام آباد میں یہ خبر بریک کی ہوئی ہے کہ عدالت کے اندر سے ریزسٹنس آئے گی. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ آتی ہے تو پھر حکومت کا کیا رد عمل ہوگا ایک، اور اگر رد عمل نہیں آتا، ریزسٹنس نہیں آتی اور یہ سب لوگ وہاں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر ایک اور سینیریو بنے گا. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ جو یحییٰ آفریدی صاحب ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ ان کی تقرری بھی ایک متنازع طریقے سے ہو رہی ہے. اگر وہ اس طریقے سے جائیں گے تو کانفلکٹ تو کریٹ ہوگا. یہ میں آپ کو بتاؤں، لڑائی آج نہیں تو کل ہوگی، لڑائی ہونی ہے، یہ ٹکراؤ ضرور پیدا ہونا ہے. کیونکہ جس طریقے سے آپ نے اکھاڑ پچھاڑ کی ہے اور جس طریقے سے آپ نے کانشیسلی پلاننگ کے تحت، منصوبہ بندی کے تحت، اسکرپٹ کے تحت منصور علی شاہ کو سائیڈ لائن کیا ہے، اور جسٹس منیب اختر کو پہلے سے آپ سائیڈ لائن کرنا چاہتے تھے، اعجاز الحسن کو آپ پہلے فارغ کر چکے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جوڈیشری کے اندر یہ بات تو آئے گی کہ حکومت نے ہمارے ادارے کو مفلوج کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں نا، وہ جو کسی نے ایک لطیفہ سنایا ہے کہ تمام کے تمام علاقے کے جو نیکسز ہیں انہوں نے مل کر اپنے لیے ایک ایس ایچ او کا تقرر کر دیا. یہ جو پرسپشن بلڈ ہو رہا ہے یہ تو بہت خطرناک ہے. میں ٹھیک ہے کہ میں ججز کی تقرری کے پہلے سے ماڈل جو ہے اس کا مخالف ہوں اور کہتا ہوں کہ اس میں ترمیم ہونی چاہیے تھی، اس میں تبدیلی آنی چاہیے تھی، لیکن جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، اب آپ کو کوئی ڈاؤٹ لگتا ہے کہ سارا کھیل منصور علی شاہ کے خلاف بھی سجایا گیا تھا؟ کیا آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ جناب یہ جو ساری آئینی ترامیم 25 کی رات سے پہلے کرنا مقصود تھا، اور جتنی تیزی سے ترامیم کی گئی، جتنی تیزی سے نوٹیفکیشن جاری ہوا، جتنی تیزی سے پارلیمانی کمیٹی بنی، جتنی تیزی سے پارلیمانی کمیٹی کا فیصلہ آ گیا، پی ٹی آئی کے بائیک آؤٹ کے باوجود آپ نے یک طرفہ فیصلہ سنا کر اپنا مقصد پورا کر لیا، کھیل تو آپ نے جیت لیا بظاہر. لگتا تو یہ ہے کہ آپ نے یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنا دیا، لیکن میں آپ کو بتاؤں اگر یحییٰ آفریدی بھی چیف جسٹس بنتے ہیں یہ بحران نہیں ختم ہوگا. جو آپ نے جس بحران کو جنم دیا ہے یہ آگے بھی چلے گا اور آپ عدالتی کارروائی میں بھی دیکھیں. اور دیکھیے یہ فائز عیسیٰ صاحب نے جاتے جاتے جو اختلافی نوٹ لکھا ہے ماشاءاللہ اپنے ہی موقف کی نفی کی ہے، اپنے ہی موقف کی نفی کی ہے. یعنی وہ مجھے ایسے لگتا ہے جیسے حکومت نے اگر طے کیا تھا نا اپنے منصور علی شاہ کو چیف جسٹس نہیں بننا، فائز عیسیٰ نے بھی کہا کہ اگر میں نہیں بنوں گا چیف جسٹس آئینی عدالت کا تو آپ بھی نہیں بنیں گے چیف جسٹس. میں آپ کو بتاؤں، اور یہ انہوں نے سارا کھیلا بھی اسی لیے ہے کہ منصور علی شاہ کا راستہ صرف حکومت نے نہیں روکا، یہ موجودہ چیف جسٹس نے بھی روکا ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی روکا ہے. تو یہ جو تینوں نے یہ جو پورا نیکسس بنا ہوا تھا جنہوں نے منصور علی شاہ کو نکالا ہے، اس لیے کہ منصور علی شاہ سے خطرہ تھا خواجہ آصف کے بقول کہ وہ آئیں گے، الیکشن پٹیشن کا معاملہ کھولیں گے اور ہماری حکومت گھر جا سکتی ہے. اور بلاول آپ کو یاد ہے بلاول پہلے کہہ چکے ہوئے تھے کہ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ دوسرے ججز کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے، تو اس کا مطلب ہے انہوں نے مائنڈ تو اپنا پہلے ہی دے دیا تھا. دیکھیں نا اس پورے کھیل میں بلاول صاحب نے بھی جو چلاکی کی ہے ماشاءاللہ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم کے طور پر ایک بہت اچھا کردار جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے ادا کیا ہے. وہ پیپلز پارٹی کون سی جمہوریت، کون سی آئین، کون سی قانون کی بالادستی پارٹی ویسے ایگزسٹ کرتی ہے اس وقت، وہ والی جو پیپلز پارٹی ہوا کرتی تھی؟ وہ تو دیکھیں نا، وہ تو اس پر تو ویسے ہی آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیں. وہ پیپلز پارٹی میں تھوڑا بہت بلاول ریزسٹ کرتے تھے اپنے والد کی پالیٹکس سے، لیکن پچھلے کچھ عرصے میں بلاول صاحب کو بھی ریلائزیشن ہو گئی کہ پاکستان کی پالیٹکس کا ریموٹ کنٹرول ہمارے پاس نہیں ہے، کسی اور کے پاس ہے، اور اگر ہم نے اقتدار کی سیاست کا حصہ بننا ہے تو ہمیں اسی ریموٹ کنٹرول کی مدد کے ساتھ آپریٹ کرنا ہوگا. اور یہ جو پہلی ذمہ داری ملی تھی اپنا محسن نقوی کو اور اعظم نذیر تارڑ کو ناکامی کے بعد، جب دوسری ذمہ داری پیپلز پارٹی کو ملی تو پیپلز پارٹی نے کہا، اور پیپلز پارٹی نے اس پورے پروسیس میں یہ پرسپشن بلڈ کیا ہے کہ ہم زیادہ سہولت کار ہیں، ہمیں زیادہ لوگوں کو انگیج کرنا آتا ہے، ہم لوگوں کو زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے خاندان پہ زیادہ انحصار کرنے کی بجائے ہم پہ زیادہ انحصار کریں، ہم زیادہ بہتر طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو سہولت دینے کے لیے تیار ہیں. میں ہوں نا،
वो जो हाँ, गाना है ना कि मैं हूं ना, तो ये वही चल रहा है। लेकिन एक चीज मुझे बिलावल साहब जो बड़े पुरजोश नजर आ रहे हैं, वो उसकी वजह ये है कि वो समझते हैं कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट को एक मैदान फतह करके दे दिया। तो क्या उनके साथ भी डील हो चुकी हुई है कि अगले प्राइम मिनिस्टर उनको बना दिया जाएगा? मुझे नहीं लगता कि अगर कभी बनेंगे भी तो वो कि नए जब इलेक्शन वगैरह का मामला आएगा, अभी तो कोई ऐसी तब्दीली मैं नहीं देख रहा जिसमें बिलावल भुट्टो साहब को तब्दील करके इलेक्शन बना दिया जाए। अगरचे हमारे दोस्त सुहेल वलाई साहब ने एक ख्याली मंजरनामा पेश किया है और कहा है कि जी कोई कौमी हुकूमत बनेगी, उसमें ये सारे लोग शामिल होंगे और बिलावल भुट्टो साहब या शाहिद फरहान अब्बासी साहब वजीर आजम बन सकते हैं। मेरी बात यह है कि अगर मुस्लिम लीग ने ये सारा जो खेल खेला है, इसलिए नहीं खेला कि उसमें बिलावल भुट्टो साहब को लाके प्राइम मिनिस्टर बनाना है, ठीक है ना। और अगर प्राइम मिनिस्टर बिलावल भुट्टो को बनाना है तो पीएमएल को क्या जरूरत है ये सारा खेल सजाने की और दरबार सजाने की। तो मैं ये समझता हूँ कि फिलहाल तो अभी वक्ती तौर पे तो ऐसा नहीं कोई खतरा, लेकिन ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता पाइलअप होंगी और ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट को क्रिएट करेंगी एस्टैब्लिशमेंट में, जुडिशरी में और हुकूमत के दरमियान। अब इसमें एक बड़ी ताकत जो है वो पीटीआई थी। पीटीआई का भी हालत आपने देख ली है, इस पूरे प्रोसेस में कमजोरी के पहलू नजर आए हैं। समझ नहीं आई कि पीटीआई ने जब इन आईनी तरामीम का बाइकआउट करना था तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ बिला वजह इस पे इंगेज क्यों हुए? अच्छा, मौलाना फजलुर रहमान के साथ क्लैरिटी के साथ मौकफ क्यों नहीं पेश किया कि जी पहले आप मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन करवाएं, फिर उसके बाद हम बात करेंगे, क्योंकि असल मसला तो मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना था। फिर उसके बाद पार्लिमानी कमेटी में बैठना नहीं था, तो पार्लिमानी कमेटी में नाम देने की क्या जरूरत थी? अच्छा, फिर उसके बाद आपने किसी जगह पे कोई बड़ा एहतजाज उस तरह से रिजल्ट नहीं किया। आपके अपने लोग जिनके बारे में डाउट था कि वो टूट सकते हैं, उसको आपने कंट्रोल करने की कोई कोशिश नहीं की है। तो ये तो सारा खेल इसमें नजर आ रहा है। पीटीआई की जो उस पे कई तरह के सवाल निशान। अच्छा, वकला की आपने बात की थी, वकला का जरा मुझे बताएं कि क्या सिनेरियो बन रहा है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट बार है, सिंध हाई कोर्ट बार है, लाहौर बार है, इन्होंने तो याहिया साहब की, अफरीदी साहब की जो है वो नामजदगी पर उन्हें मुबारकबाद भी दे दी है। तो बाकी फिर अब क्या बच गया? सिर्फ हामिद खान साहब का ग्रुप जो है वो बच गया और चंद लोग और हो गए। मैंने कल भी लिखा है कि बुकला तहरीक क्लेम तो कर रही है कि हम पाकिस्तान में मुल्क की तहरीक शुरू करेंगे। सवाल ये है कि क्या बुकला तहरीक में ये कैपेसिटी है इस वक्त? क्योंकि जिस तरह से सियासत बहुत तकसीम हो गई है ना, उसी तरह से बुकला की तंजीम में भी बहुत तकसीम हो गई है। और माशाल्लाह इस्लामाबाद में जो प्लाटों की बंदर बांट हुई है, उसमें भी काफी बुकला और उनके एसोसिएशन के लोग जो है वो नवाजे गए हैं। तो इसलिए ये कहना कि जनाब सारे के सारे बुकला एक साइड पे खड़े हैं, ऐसी बात नहीं है। अली अहमद कुर्द हमें नजर आते हैं, हामिद खान साहब नजर आते हैं, वो आबदी साहब हमें नजर आते हैं, और दो चार लोग जो है रबिया बाजवा वगैरह नजर आती हैं। ये लोग जरूर नजर आते हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये तहरीक प्रेस कॉन्फ्रेंस तक महदूद रहेगी, बयानबाजी तक महदूद रहेगी, या अवामी सतह पर ये बुकला कहीं बाहर निकल के पेनिट्रेट करेंगे? अगर आज नहीं करेंगे तो फिर कब करेंगे? सवाल तो ये है ना। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि बुकला तहरीक पे भी सवालिया निशान है। हालांकि देखिए ना, इस वक्त तीन कुव्वतें हैं। एक बुकला तहरीक है, यानी बुकला के अंदर एक रेजिस्टेंस है, एक जमात इस्लामी रेजिस्ट कर रही है, हाफिज नईमुर रहमान ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया ये सारा फार्मूला मंसूर अली शाह को रोकने का रास्ता जो था, और तीसरा पीटीआई है। अगर इन तीनों के दरमियान कोई कोलिशन बन के कोई बड़ा मार्का हो सकता है तो वो करके देख लें, लेकिन मुझे लगता है कि सबको पता है कि सबके पर काफी हद तक कटे हुए हैं। पीटीआई के अंदर भी काफी मसाइल है, जमात इस्लामी की पॉलिटिक्स में भी आधे लोग जो है वो पीएमएल की सियासत के साथ खड़े होते हैं, आधे कुछ और कुछ कह रहे होते हैं, और जहां राइट शॉट मारनी होती है वहां वो राइट शॉट मारते नहीं है, वो गलत शॉट खेल जाते हैं। अभी हमने धरने की पॉलिटिक्स में भी देख लिया था जमात इस्लामी ने जो कुछ किया। इसी जी बुकला तहरीक में हामिद खान साहब के पास एक बड़ा अच्छा मौका था जब ये सारा इमरान खान साहब अंदर हुए, और वो पीटीआई के बड़े पुराने बानी तान में से थे, लेकिन कोई रोल आपको पीटीआई के कॉन्टेक्स्ट में हामिद खान का नजर नहीं आया। और हामिद खान ने कोई पार्टी को यकजा करने की कोशिश नहीं की, बुकला को यकजा करने की कोशिश नहीं की, अपनी एक अलहदा से दुकान बनाकर वो बात जरूर करते रहे। और अभी उनके अंदर बड़ी तलखी है जस्टिस फाइज ईसा के बारे में, उनकी बातों से जो हमें पता चला। लेकिन तहरीक को लीड कर सकेंगे, तहरीक चला सकेंगे, मुझे अभी इस पे बहुत से सवालिया निशान, वो सवालिया निशान भी हैं। और खासतौर पर ये जो पीटीआई का मामला आप बता रहे हैं, इसकी तो सूरत जो है वो बिल्कुल ही मखदूश हो चुकी हुई है। अगरचे इन्होंने वो जो लोग गद्दारी जिन्होंने की है उनको शो कॉज नोटिस वगैरह जारी कर दिए हैं, लेकिन इनका जिनका पता ही नहीं है कि वो क्या क्या कर रहे हैं, उनका क्या बनेगा? क्योंकि जिस तरीके से आपने बताया कि ये पूरी की पूरी जो पॉलिटिक्स इस वक्त हुई है, उसमें पीटीआई की तो कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी लीडरशिप कंप्रोमाइज नजर आती है। देखिए ना, बात ये है कि जिन 6 लोगों को या 4 लोगों को शो कॉज नोटिस जारी किए गए हैं,
اس سے پہلے ذرا ہمیں علی امین گنڈاپور کے کردار کو، بیرسٹر گوہر کے کردار کو، عمر ایوب کے کردار کو بھی تو دیکھنا ہوگا نا، اسد کیسر کے کردار کو بھی دیکھنا ہوگا. یہ لوگ جو ہے یہ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ یعنی یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑ بھی جاتے ہیں اور وہ نہیں بھی جڑتے. ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں اگر عمران خان رجسٹ نہ کرتے تو یہ بیرسٹر گوہر کی جو ہے نا یہ جا کے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں حکومت کا ساتھ دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں. ہاں بالکل بالکل. تو باقاعدہ وہ تو آخر میں فضل الرحمان کے ساتھ اس طرح سے محبت اور پینگے بڑھا کر انہوں نے ثابت یہ کرنے کی کوشش کی کہ جو مولانا کا فیصلہ ہوگا وہ ہمارا فیصلہ ہوگا. بھائی مولانا کی اپنی ایک جماعت ہے، ان کا اپنا فیصلہ ہے. آپ بتائیے نا آپ نے کیا پرپوز کیا، کوئی مسودہ تیار کیا کہ جی یہ ہماری 5-6 امینڈمنٹ ہیں اس کے اوپر ہم اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. میں کہتا ہوں باہر میں جائیں مولانا فضل الرحمان، آپ کہتے ہیں پہلے منصور علی شاہ کا نوٹیفکیشن جاری کریں، اگلی بات بعد میں ہوگی. ٹھیک ہے نا، آپ نے بھی کوئی اسٹینڈ نہیں لیا. تو اس لیے وہ نیچے ارکان اسمبلی پہ بھی دباؤ ہم نے دیکھا ہے. ڈاکٹر زرکا پہ جو دباؤ ہے وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. ڈاکٹر اسلم گھمن، بریگیڈیئر اسلم گھمن پہ جو دباؤ ہے وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. زین قریشی کی وائف جو ہے ان کو پہلے کئی گھنٹوں تک جو ہے نا غائب کر دیا گیا. یہ سارے منظر ہم نے دیکھے ہیں، ان کے اوپر دباؤ ہے. یہ ایسے نہیں کہ بڑی خوشی کے ساتھ جا کر وہ اپنی پوزیشنیں ادھر ادھر کر رہے ہیں، ان پہ دباؤ ہے. لیکن جو لیڈرشپ ہے وہ کہاں کھڑی ہے، یہ بنیادی امید کا سوال ہے. اور میں آپ کو بتاؤں عمران خان صاحب جب بھی باہر آئیں گے یہ لوگ آپ کو کسی بڑے سیٹوں پہ نظر نہیں آئیں گے. میں آپ کو بتاؤں لیکن یہی تو بات ہے نا سلمان بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ یہی تو وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کبھی بھی واپس نہ آئیں. وہ چاہتے یہی ہیں کہ ہماری جو دکانیں ہیں وہ چلتی رہیں. تو کیا یہ جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے عمران خان کو ابینڈن کر دی؟ دیکھیں عمران خان کا جو معاملہ ہے نا وہ ان کے ساتھ نہیں جڑا ہوا. پہلی بات یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان یہ اگر واقعی عمران خان سے مخلص ہوتے تو ایک بہت بڑا احتجاج جو ہے اس کو انشور کرتے. وہ تو نہیں ہوا. اب یہ ان میں سے آدھے لوگ جو ہے وہ کمپرومائزڈ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں، عمران خان کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ عمران خان کا معاملہ تو براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. لڑائی تو وہاں پر ہے نا جی. وہاں کچھ چیزیں سیٹل ہوں گی تو عمران خان صاحب کو باہر نکالا جائے. ورنہ تو اب آپ دیکھیے پچھلے 2 ماہ سے آپ دیکھ رہے ہیں عدالتوں کا سٹائل جو ہے وہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کے اوپر چل رہا ہے. وہ کبھی پروسیکیوٹر کا مسئلہ، کبھی وکیل کا مسئلہ، کبھی جج کا مسئلہ، کبھی کس کا مسئلہ، کبھی فلاں کی تاریخ میں، اور پھر 2 ہفتے تک کی آگے تاریخیں دی جا رہی. حالانکہ یہ مقدمے اپنی اہمیت کھو بیٹھے ہیں، توشہ خانہ والے، قادریہ ٹرسٹ والے، فلاں والے، سب اپنی اہمیت کھو بیٹھے ہیں. لیکن ایک اسٹریٹجی ہے، پلاننگ ہے اور طے شدہ حکمت عملی ہے کہ ابھی عمران خان کو ریلیف نہیں دینا. اچھا چلے مان لیتے ہیں انہوں نے عمران خان کو ریلیف نہیں دینا. آپ جو 100 لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے آپ نے کیا کر لیا؟ آپ جو پنجاب اسمبلی میں لوگ بیٹھے ہوئے انہوں نے کیا کر لیا؟ علی امین گنڈاپور صاحب کس کے مشورے پر، کس کی ہدایت پہ 2 دفعہ جو ہے کبھی لاہور کے جلسے میں وقت پہ نہیں پہنچے اور اس کے بعد اسلام آباد میں غائب ہو گئے. ٹھیک ہے نا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ارکان اسمبلی کے اندر جو فرسٹریشن ہے وہ بھی سب کو نظر آ رہی ہے. تو پی ٹی آئی کو جس طریقے سے بہیو کرنا چاہیے تھا عمران خان کی پالیٹکس کے پیچھے کھڑے ہونے کے لیے، مجھے لگتا ہے اس میں بہت سے تضادات ہیں، اس میں بہت سے مسائل ہیں. اب آپ دیکھیے ڈاکٹر عارف الوی بھی پس منظر پہ چلے گئے. جب آپ نے ان کو سپیس ہی نہیں دیا، آپ ان کو مارجن نہیں دے رہے، وہ غائب. اچھا اسد کیسر، بیرسٹر گوہر اور یہ جو عمر ایوب وغیرہ یہ پریس کانفرنس تک محدود ہے. بس میں تقریریں کر لیں پارلیمنٹ میں جتنی کروانی ہے اور ان سے باتیں کرنا. لیکن پی ٹی آئی کو موبلائز کرنا اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو یکجا کرنا، آپ کسی بھی پی ٹی آئی کے ورکر کو کہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو موجودہ لیڈرشپ ہے یہ کمپرومائز ہے. یہ بات صحیح ہے اور میرا خیال ہے اس کے اوپر ہم نے پہلے بھی بات کی ہے. لیکن جب سے یہ وکلاء جو ہیں یہ کنٹرول میں آئے ہیں پی ٹی آئی کے اوپر، انہوں نے وہ بار پالیٹکس کا لیول جو ہے وہ اس میں انٹروڈیوس کروا دیا ہوا ہے. اب 2-3 لوگ جو ہیں وہ کسی بار کا ہے، وہ کسی بار کا ہے، وہ آپس میں جھگڑے جو ہیں ان کے اپنے جو ختم ہی نہیں ہوتے اور پی ٹی آئی کا انہوں نے دھڑن تختہ کر دیا. اور اس میں ظاہر ہے کہ عمران خان کا بھی ہو گیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ان سب کو پتا تھا کہ حکومت کا جو سیاسی مقصد ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنا تھا. انہوں نے عمران خان کے ساتھ ساتھ ان ججز کو بھی، یعنی جسٹس منصور علی شاہ کے معاملے میں بھی وہ کمزوری کے پہلو دکھائے ہیں، جس کی وجہ سے آج حکومت جو ہے وہ یحییٰ آفریدی کو جو ہے چیف جسٹس بنانے کا فیصلہ کر چکی ہے. صحیح بات ہے. آخر میں مجھے ذرا بتائیں کہ 2 سال کل ہو گئے ہیں ارشد شریف مرحوم کی رحلت کو، اور جس طریقے سے انہیں قتل کیا گیا تھا یہ بہت ہی ایک افسوسناک چیپٹر ہے ہماری صحافت کے حوالے سے. ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کو نہ انصاف ملا ہے، نہ ان کی والدہ کو انصاف ملا ہے، کسی کو بھی انصاف نہیں ملا. کیا بنے گا؟ اور پاکستان میں جتنے بھی مرڈر ہوئے ہیں نا جی،
चाहे वो पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर हुए हैं, चाहे वो जर्नलिज्म के कॉन्टेक्स्ट में अरशद शरीफ की बात आपने की है, आज तक किसका फैसला हो सका? किसने उस पर्दे को खोला है, किसने उस पंडोरे को खोला है जहां ये फैसला हो कि क्या इंसाफ किया होगा और कैसे इंसाफ होगा, कौन कैफरे किरदार तक पहुंचेगा, कौन नहीं पहुंचेगा? देखिए, पाकिस्तानी जर्नलिज्म तो अपनी आखिरी, जिसे कहते हैं ना, हिचकियां लेते हुए लड़खड़ा रही है, और ये अब बतौर इदारा नहीं खड़ी हुई, अब ये बतौर कुछ अफराद खड़ी हुई है जिन्होंने अभी भी अपने आप को जिंदा रखा। वरना तो हमारी ओवरऑल मजमूई जर्नलिज्म जो है वो मालकान के कब्जे में है, और मालकान से आगे वो किसी और के कब्जे में है, वहां से वो सिस्टम चलता है। इस वक्त भी मैं आपसे जिस वक्त बात कर रहा हूं, कई 100 लोगों को अखबारात से फारिग कर दिया गया है। 92 का पूरा अमला फारिग हो चुका है, अखबारात बंद हो रहे हैं, मैगजीन सेक्शन बंद हो रहे हैं, अखबारात में बाकायदा फोन करके कहा जाता है कि इसको रखना है, इसको नहीं रखना, इसको निकालना है, इसको नहीं निकालना। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था सबीना पाशा का केस और शाकिर अवान का केस, और फिर 27 लोगों को मुकदमे बनाना, यानी अंदाजा लगाइए जो सूबाई वजीर इत्तलात है वो खुल्लम खुल्ला कह रही है कि जनाब जिसने इस तरह का सवाल पूछा तो उसके साथ ये सलूक हो जाएगा, हम ये कर देंगे और वो कर देंगे। तो अच्छा, फिर आप पूरे खेल में देखें, आपको कोई अखबारी एसोसिएशनों का कोई किरदार नजर आता है क्या? आपको कभी एपीएनएस, सीपीएनई जैसे बड़े बड़े सिक्का बंद सहाफियों की जो तंजीमें बनी हुई है, मालकान की तंजीमें बनी है, क्या उन्होंने कोई स्टांस लिया है? क्या नीचे जो अखबारात की जो प्रेस क्लब और एसोसिएशन है, पीएफयूजे वगैरह, वो कहाँ चली गई है? सबसे बड़ा लतीफा तो यह है कि जिन जर्नलिस्टों के सामने बैठ के उस्मा बुखारी ने धमकियां दी हैं, वहां सारे जर्नलिस्ट बैठे हुए थे, किसने एहतजाज किया, किसने वहां पर किया? तो ये जो सारा का सारा जर्नलिज्म है हमारे दौर में वेंटिलेटर के ऊपर खड़ा है। इसलिए अरशद शरीफ का जो मामला है, इसलिए जो अरशद शरीफ का जो मामला है वो उस पर कहां से इंसाफ होगा सर, कहां से इंसाफ होना है? और ये हमारे यहाँ कुछ चीजें ऐसी हैं जिस पे सवालात करने की भी गुंजाइश बाकी नहीं बची। आप सवाल भी नहीं करते, जवाब तो बड़ी दूर की बात है। आपको सवाल करने के ऊपर भी कहा जाता है कि आपने ये रेड लाइन को क्रॉस किया है। तो बस अब ये एक सवाल रहेगा अरशद शरीफ का भी और बहुत से मामलात का भी। और बल्कि सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि जो पूरा रिजीम चेंज हुआ था, ये इसने पाकिस्तान को कितना फायदा पहुंचाया और पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया, और ये खेल जिसने खेला, जो भी खेल रहा है, उससे पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, पाकिस्तान कितना कमजोर हुआ है। वो जो मैंने आपको बात बताई सोहेल बड़ाई साहब की, वो सोहेल बड़ाई साहब ने एक डिनर का हवाला दिया है जहां पाकिस्तान के बड़े टॉप क्लास लोग बैठे हुए थे और वो पाकिस्तान के हालात पे मातम कर रहे थे। शाहिद खाकान अब्बासी भी थे, साबिक गवर्नर्स भी थे उसमें, और भी बहुत से बिजनेस सनतकार लोग थे। सबका मसला ये था कि पाकिस्तान अपने ट्रैक से बिल्कुल अलग एक मंजिल इख्तियार कर चुका है, और जहां आगे रोशनी के पहलू कम है, अंधेरा ज्यादा है, उसमें कैसे हमें आगे बढ़ना है, इसके ऊपर कोई गौर खौस नहीं हो रहा। और जो इस्लामाबाद की सर्कस चल रहा है, इस्लामाबाद की पॉलिटिक्स चल रही है, वो सिर्फ ताकत के इस नशे में है या चंद लोगों को दीवार से लगाने के खेल का हिस्सा है। इससे पाकिस्तान की सियासत का कोई भला नहीं होगा, कोई भला नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान भाई, इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होगी जी। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। ये थे जी सलमान आबिद साहब, और हमारे साथ मौजूद थे लाहौर से, और हमें बता रहे थे कि उनका तज्ज़िया इस हवाले से क्या है। ख़ातिन हज़रात, अगर आपके कोई क्वेश्चंस हों तो ज़रूर हमें भेजा करें, शेयर किया करें, और प्रोग्राम भी जब आप देखते हैं तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों को बताया करें कि ये इंडिपेंडेंट मीडिया जो है इसको आपने देखना भी है, इसको फॉलो भी करना है, और इसको सब्सक्राइब भी करना है। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम।